अस्सलामु अलैकुम। लो जी, रोज़ा खुलने से पहले थोड़ी देर पहले अपनी छत पे जनाब आपको मैं वीडियो से जनाब आगाह कर रहा हूँ। बहुत अहम ख़बरें हैं और बहुत ताज़ा तरीन ख़बरें भी हैं और बड़ी दिलचस्प भी हैं। तो आप हमारे साथ रहें, हमेशा रहते हैं। आपको जब भी कोई हल्की सी भी अपडेट हो तो हम आपको लाजमी बताते हैं, ठीक है। तो ये पहले मौसम देख लें, क्योंकि काफ़ी दिनों का मैं जब से जंग लगी है मैं आपको मौसम नहीं दिखा रहा। ए देखो मौसम, आय हाय हाय हाय। हमारे घर से ऊपर सर जी मौसम देखें तो इधर जितने ये घर हैं ना, तो ये बड़े बड़े घरों वाला इलाका है। 1 कनाल 2 कनाल 3 कनाल इस तरह का वाला इलाका है ये सारा। तो ये समझ लो कि ये इधर का VIP इलाका है, ठीक है। और इधर ये नीचे आपको हमारा लॉन वगैरह भी ऊपर से नज़र आ रहा है, ठीक है। तो बहुत मज़े का मौसम है। मौसम इसलिए अच्छा है, कल बारिश हुई है तो दरख्त भी धुले धुले और नए कोंपले वगैरह ये भी मज़ा देते हैं सर, ये भी मज़ा देते हैं, ठीक है। और वो देखो सूरज भी गुरूब होने वाला है। वो आज भी सूरज डूब गया है, आज भी तुम नहीं आए, ठीक है। ये वाली सूरत हाल है। तो वहाँ सामने से ट्रेन भी आपको दिखाएंगे जो गुजरेगी। तो और अब आए वीलाग की तरफ जी, वीलाग की तरफ। सर एक खबर अभी TV पे चली है कि 600 यहूदियों को, आप फिर कहते हैं कि अरबियों को बुरा भला ना कहें, 600 यहूदियों को मुत्तहिदा अरब इमारात ने, जो फंसे हुए यहूदी थे एयरपोर्टों पे और मुत्तहिदा अरब इमारात में, उनको बाहिफाजत अपने ख़र्चे पे जी UAE मुत्तहिदा अरब इमारात ने अपने ख़र्चे पे उनको बाहिफाजत इसराइल पहुंचा दिया है यरूशलेम। और अब जनाब अली इसराइल ने UAE का शुक्रिया अदा किया है कि आपने हमसे पैसे भी नहीं लिए और आपने 600 यहूदियों को हमारे पास बाहिफाजत तरीके से पहुंचा दिया है। हुण तुसी आप दसो कि बूटा गालां कड्डे कि ना कड्डे। अपने बंदों को आप मार रहे हैं, ठीक है, अपने एयरपोर्टों पे जलील हो रहे हैं। कितने पाकिस्तानी वहाँ फंसे हुए हैं और आपको जल्दी थी, स्पेशल जहाज़ के ज़रिए आपने इन यहूदियों को बाहिफाजत अपने ख़र्चे पे उनको पहुँचा दिया है। मुझे बताओ जी, बूटा गाला ना कड्डे तो फिर की करें? ये तो बनता है ना। ये सर जी, ये मैं आपको कह रहा हूँ, अरबी हमारे भाई हैं, हमारे भाई हैं, लेकिन यकीन करें इनके अंदर ज़रा, मैं ये नहीं कहता कि अकल नहीं है, लेकिन इन्होंने ना, वो पंजाबी कहते हैं अकल मौत नहीं है। ये अमेरिका के अंडर इतने लगे हुए हैं नीचे कि ये उनकी हर बात भी मानते हैं, उनके काम भी करते हैं और जेब से पैसे भी देते हैं। ये ऐसे हैं। अमेरिका ने इधर जो अड्डे बनाए हुए हैं अपने मतलब के लिए बनाए हैं ना, वो उससे अमेरिका उल्टा पैसे ले रहा है कि मैं आपकी हिफाजत के लिए बैठा था। अब वो कह रहे हैं कि जनाब तुसी साड़ी तो हिफाजत कख नहीं की थी, आप तो इधर से भाग गए हैं। अपने लोगों को आप कह रहे हैं कि बाहर निकलो बाहर निकलो, और आप जनाब इधर हमें उल्टा अकेला छोड़ के आप सिर्फ इसराइल के लिए जो ना सारा कुछ कर रहे हैं। तो आपको फ़ायदा क्या कि इतने आपने हमें जनाब अली अड्डे हमने दिए हुए हैं और हम अपना मुल्क तबाह कर रहे हैं। लेकिन फिर भी सर, ये अमेरिका को नो नहीं कहेंगे, ये जहन में रख लें। ये अमेरिका को नो, बिग नो, एब्सोल्युटली नॉट, चलें ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं, ये नहीं कहेंगे, ये नहीं कहेंगे। मैं आपको ये बता रहा हूँ, बिल्कुल ये पक्की आपको रिपोर्ट दे रहा हूँ कि वो ये बात नहीं कहेंगे। मैंने पहले बोला था लफ्ज़ के अरबियों में ज़रा भी गैरत और शर्म हो ना, तो अमेरिका को नो अब कह दें, कम से कम अब नो कह दें। लेकिन नहीं सर जी, उनको भी शर्म गैरत नहीं है और अमेरिका को भी नहीं है। अमेरिका को किस लिए नहीं है कि वो अपने से 10 गुना छोटे मुल्क को, ईरान को, 15 दिन से उसको तबाह बर्बाद कर रहा है और उसके लीडरों को मार रहा है, 160 मुल्कों की बच्चियों को मार रहा है। और अमेरिका को शर्म नहीं आती
کہ وہ بجائے یہ کہ کہے کہ بھئی میں اس کے اوپر قابو نہیں پا سکتا، میں رجیم چینج نہیں کر سکتا، وہ کہتا ہے کہ جناب علی وہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو اگر مقابلہ کرنا ہے نا تو وہ آئے مقابلہ کرے روس کے ساتھ، آئے مقابلہ کرے چین کے ساتھ، ٹھیک ہے، ان ملکوں کے ساتھ مقابلہ کرے نا، کرے مقابلہ ان کے ساتھ، اپنے سے چھوٹے بچے کو سمجھ کے تو وہ مار رہا ہے، لیکن الحمدللہ ایرانی دبنے والے نہیں ہیں، یقین کریں انہوں نے کہا جی ہم مر جائیں گے، مر جائیں، اور بھائی چار لیڈر انہوں نے آگے بنا لی ہیں، خامنائی کے بعد کون آئے گا، آیت اللہ کے بعد کون آئے گا، مسعود پشکیان کے بعد کون آئے گا، انہوں نے چار لیڈر آگے بنا لیے ہیں، آپ سمجھے ہی نہیں ہیں، نہیں ہو سکتا، یہ امریکہ ہی تھک جائے گا، یہ مار کے بھی تھک جائے گا، ابھی تو مار کھا رہا ہے نا، 12 جہاز امریکہ کے اب تک تباہ ہو چکے ہیں، یہ آپ کو پتہ ہے 12 جہاز اب تک اس کے تباہ ہو چکے ہیں، اتنے جہاز ایران کے نہیں تباہ ہوئے، اتنے انڈیا کے نہیں بھی تباہ ہوئے تھے، ٹھیک ہے، تو یہ امریکہ کو شرم یہ آنی چاہیے کہ وہ اپنے جیسے سے مقابلہ کرے نا، اپنے جیسے سے مقابلہ کرے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی پاور ہے اس کی، لیکن یہ ہماری بھی دعا ہے اور عام لوگوں کی بھی دعا ہے کہ امریکہ کے 50 ریاستیں ہیں تو اس کے 50 ملک بنیں گے اس کے 50 ملک، وینزویلا کا چھوٹا سا ملک ہے، اس کے میاں بیوی کو اٹھا کے لے آیا ہے، اور عالمی غیرت بھی سوئی پڑی ہے، عالمی غیرت بھی سوئی پڑی ہے، اس کو بھی آپ دیکھیں کتنی بری بات ہے، کوئی نہیں بول رہا کہ بھئی 160 بچیاں آپ نے ماری ہیں سکول کی، اس کا ذمہ دار آپ ہیں، آپ قاتل ہیں، آپ نے وینزویلا کے میاں بیوی سوئے ہوئے کو اٹھا کے لے آئے ہو، اس کے ملک کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، آپ کو کوئی شرم نہیں ہے، آپ نے ایران کے اوپر بلا وجہ حملہ کر دیا، آپ کو کیا تکلیف تھی، آپ کو کیا تکلیف تھی ایران کی؟ تو بہرحال یہ ساری سرجی صورتحال ہے، امریکہ کو اگر اتنی غیرت ہے نا تو روس اور چین کو للکارے، اور روس اور چین سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ کھل کے ایران کے ساتھ آ جائیں اور وہ اب مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یہ امریکہ کل کو جو ہے نا یہ ساری دنیا کو غلام بنانا چاہتا ہے، بس اس کے دن گنے جا چکے ہیں، اب اس کو مزید کوئی غلام نہیں بننے دے گا، ٹھیک ہے، بنانے دے گا، تو امید ہے، اچھا جی، امید ہے کہ حالات اب ٹھیک ہوں گے، لیکن ابھی حالات جنگ کے جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہیں۔ اگلی خبر سر جی یہ ہے کہ پاکستان کو چاہیے کہ وہ افغانستان کے ساتھ مزید جنگ بندی نہ کرے، کل ٹینشن کا ماحول ہوا، لاہور میں ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا، پھر اسلام آباد میں ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا، ان کے 5 ڈرون طیارے گرا دیے گئے، وہ ہمارے مقابلے پہ نہیں ہیں، ہم نے ان کو سمجھایا ہے، یہ جب سے پاکستان بنا ہے نا، جب سے پاکستان بنا ہے، افغانوں کی طرف سے ہمیشہ اسلحہ، ہیروئن حملے یہ ہوتے رہے اور ہوتے رہیں گے، یہ ذہن میں رکھ لو، ہوتے رہیں گے، اس لیے ان کو تھوڑا سا سبق ہم نے سکھا دیا ہے، ان کا بلگرام اڈہ ہم نے تباہ کیا ہے، ان کا خوست کا، پاکتیہ کا، یہ سارے ہم نے تباہ کر دیے ہیں، ٹھیک ہے، اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ افغانستان کے ساتھ مزید جنگ نہ کریں، وہ جنگ ہے ہی نہیں، ایسے اپنی توانائیاں ضائع نہ کریں، وہ جب ادھر ان کے آئیں گے، جو بھی فتنۃ الہندوستان کے اور ان کے خوارج آ رہے ہیں وہ بچ کے نہیں جا رہے، ٹھیک ہے، کل بھی 6 ہم نے مارے ہیں، ٹھیک، اور یہ آپ ان کے ساتھ افغانستان کے ساتھ جنگ نہ کریں، بس ان کو کبھی کبھی 4-5 مہینے کے بعد سبق سکھانے کے لیے ذرا ان کو کر دیا کریں، باقی وہ پہاڑوں میں رہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی تم جتنے مرضی وہ گولہ بارود پھینکو، ہمارا تو پہاڑوں پہ ہی ضائع جاتا ہے، بندے وہاں تھوڑے ہیں اور یہ سمگلر اور یہ سارے زیادہ ہیں، تو میری تو حکومت کو یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ مزید جو ہے وہ اس کے اوپر اپنی توانائی ضائع نہ کرے اور جناب افغانستان کے ساتھ جنگ بندی کر دے۔ آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، اچھا جی، اور کوئی خبر نہیں ہے تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید گپ شپ لگائیں گے۔ ہمارا منصف کہانی چینل جو ہے اس کو بھی آپ وزٹ کیا کریں اور یہ بھی کریں اور کوئی مشورے دیا کریں۔ انشاءاللہ آج سیچرڈے ہے
یہ جاگنے والی رات ہوگی، آپ کے ساتھ گپ شپ لگائیں گے. اپنا نام واٹس ایپ پہ میسج لکھ کے بھیجیں، آپ کا نام بھی شامل کریں گے، تجاویز ہوں گی وہ بھی شامل کریں گے. تو میرا نمبر جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور 0300472572. اس کے اوپر جناب علی آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. ٹھیک ہے. اب جناب سورج بالکل غریب ہونے والا ہے اور روزہ کھلنے والا ہے، تو آپ کو انشاءاللہ تعالی ہم مزید خبریں بعد میں بتائیں گے. اللہ حافظ.